جینوئن گفٹرز میرے پاس ہے. نو پلاننگ. آج عمر کو میں نے چار بار ریکویسٹ کی, چار بار اس نے ڈیکلائن کی. یہ ہوتی ہے نامردگی. برا میرے ہے زندگی سے. چاہے اس کو بول اپنے کیلیبر کے لوگوں سے کھیلے. ہم سے کھیلنے سے پہلے پہلے وہ لیڈر چڑھے. ہر چیز ہبا ہبا ہوتی ہے. یو کانٹ بی دا کنگ آل آف اے سڈن. ہمارا زمانہ ہوتا ہے, دن نہیں ہوتے معلوم. ڈبل ٹیپ لائف شیئر. زلزلہ ہوں میں, خوف ہوں میں, ٹیرر ہوں پورا. ٹربل میکر بلاتے ہیں مجھے. دے کال می پرابلم او بیکاز آئی میک پرابلمز او پرابلمز او. ڈبل ٹیپ گائز, ڈبل ٹیپ, ڈبل ٹیپ لائف شیئر. پاپا پوکر, پاپا پوکر. سب ڈبل ٹیپ کرتے جاؤ, ڈبل ٹیپ کا سب کے سب ڈبل ٹیپ کرتے جاؤ. رکھزو رکھزو, صرف سکور میں فوکس کرو. نعم ڈبل ٹیپ. یا مرحبا, 100 ڈبل ٹیپ کی پاور یوسف درزاد کی. 10,000. سبحان اللہ, تبارک اللہ, ماشاء اللہ, ماشاء اللہ, ماشاء اللہ. 10,000 ڈبل ٹیپ سے. اللہ حفاظت کرے میرے لوگوں کی, اللہ حفاظت کرے. حفظ و ایمان میں رکھے تم لوگ کو. نعم قسم باللہ, تم لوگ کی یہ محبت دیکھ کے نا میری ہر بیماری ہر غمی ختم ہو جاتی ہے. دنیا بھول جاتا ہوں میں. سبحان اللہ, عجیب عجیب عجیب. لوگ پریشان پریشان, لڑکیاں حیران, دنیا حیران. یہ کون سی بلا ہے؟ لا ڈبل ٹیپ لائف شیئر. کم آن گائز, ڈبل ٹیپ. ڈبل کا انتظار. فی ڈبل والا ماشاء. نو ڈبل, نو ڈبل گائز, نو ڈبل. شکتیمان, نو مذاق. ڈبل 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 آ گیا گائز. دیکھ لو ڈبل کب آیا, 2 منٹ 20 سیکنڈ. تو وی ول نیور بلیو کہ 3 منٹ کے بعد ڈبل نہیں آتا. ڈبل کا انکم ہے 2 منٹ 20 سیکنڈ. ڈبل ڈبل ڈبل. 10,000 گائز, ڈبل پورا کر کے دو لازم. 27 احسان, ڈبل گائز, گائز مل کے ڈبل. 20 سیکنڈ. گو ان, گو ان. ڈبل ڈبل پورا ہونا چاہیے گائز. ان کا ڈبل پورا ہو رہا ہے. سب مل کے گائز, سب مل کے ڈبل میں. 15 سیکنڈ ڈبل. مشدی مشدی واللہ چدی. لا غلط غلط غلط. 7 سیکنڈ لازم پورا ہونا چاہیے یا جماعت. 4 سیکنڈ. 3 2 1. مٹن پلاؤ کیا حال ہے میرے بھائی؟ بھائی آپ کے مٹن پلاؤ میں جان لگاؤ تھوڑی. یا امیر, یا حبیب, شیخ کرک, یشوی دیسائی, کرک تھینکس. مٹن پلاؤ تھینکس. امیر تھینکس. یشوی دیسائی تھینکس. امیر تھینکس. شیخ کرک مٹن. امیر یا حلا. لاسٹ 10 سیکنڈ گائز.